یہ اللہ ہم لاک ڈاؤن کرے تو ایک کمرے میں 10 آدمی بیٹھے ہیں، لاک ڈاؤن کا کیا فائدہ؟ یا اللہ یہ تو تو ہی دور کرے گا اس آفت کو، یہ لاک ڈاؤن سے نہیں جائے گی، صرف فضل سے جائے گی۔ پھر مولا اسے چھوٹا بچہ روتے روتے ماں سے کہتا، اما ہوں میں تھک پہ رو رو کے، ہوں تو میری گل مان جا میرے مالک، میرے اللہ رو رو کے تیرے سامنے تھک گئے، مان جا یا اللہ ہمارے پاس کچھ نہیں، اپنے حبیب کے تو فیر، ان کے صحابہ کے تو فیر، ان کی اولاد جن کے کربلا میں سر کٹے اور نیزوں پہ چڑھ گئے، سب سے چھوٹے معصوم عبداللہ کے تو فیر، یا اللہ پوری دنیا سے اس آفت کو ہٹا دے۔ تیرا نبی رحمت للعالمین تھا، رحمت للمسلمین نہیں تھا، میں یا اللہ انہی کی طفیل دعا کرتا ہوں کہ غیر مسلموں کو بھی اس سے نجات عطا فرما، وہ بھی تیرے بندے ہیں، تو نے انہیں بنایا ہے۔